لا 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 ہاں یوٹیوبر کا بیٹا علی پہلوان علی حیدر پہلوان جیو شیر لگے ہیں ایسا ہے نا علی نہیں ہونا ہے نے ساری ٹیم نا پھر ادھر ہی لے کے ہاں ادھر جمع کر 37 یہ ٹیم اب آئی ہے یہ ٹیم ابھی آئی ہاں جی یہ 40 پہ حسین حسین کو دے پرچی کسے پرچی جمع کر لکھ لی چلو چلو کپڑے کپڑے یہ پاؤ نا اے ٹماٹر ہاں کتنا وزن آئے 45 45 کلو ٹماٹر ہاں ویری گڈ ببر شیر بھٹ صاحب ماشاء اللہ جی بھٹ صاحب کل منڈیا نے کشتیاں ٹائیاں نے حافظ آباد کی کہنا چاہو گے سانو بڑی خوشی ہے جناب بچوں نے جڑی کشتیاں ٹائیاں ہیں اس طرح ہی تھی محنت کرتے رہو گے تو ان شاء اللہ ایک ٹائم تھا نام پورا جڑا نا پیک دے ہوئے گا ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ دے حکم نال جی اسی آئے ہیں ٹھنڈے پہلوان دے کھارے دیکھو جی اج مقابلے نے زبردست قسم دے لو جی ٹھنڈا پہلوان جی 12 بجے جڑا تیرے موبائل دے تے منڈا آیا سی اونے کہ جی 12 بجے جڑا نا تسی آنا منڈے آ گئے تہاڈے ساڈے منڈے تے آن دے چلو آ آ کوئی ہلے بڑا ٹائم ہے 11 بجے ہاں جی ٹھنڈا پہلوان جی کی کہنا چاہو گے اج دے مقابلے وچ اج دے مقابلے دیکھو نا ماشاءاللہ اللہ نے رول کھلائی ہے اے اسی یہ کہنا چاہندے ہیں کہ کشتیاں ہونی چاہی دیاں بچے نا شوق بنے اس طرح ساڈے بچے باہر جان باہروں میڈل لے آں تے اللہ کیتا پاکستان دا نام روشن کر لو جے 10 میڈل لے آتو تے ساڈے بچے وی لے آن میڈل پاکستان دا ساڈے نام روشن ہو گا ماشاءاللہ تہاڈے کنے شاگرد ہی گنے ہاں میرے کول 100-150 منڈا ہے ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ تے کیٹاگریاں دا ذرا دس دینا کیٹاگری 30-40-50-60 کوئی ہیر پھیر تے نہیں نہ ہوئے گا نہیں نہیں کوئی اللہ خیر چلو ٹھیک ہو گیا مہربانی مہربانی او سنا گجنی پہلوان گجنی سنا سنا گجنی پہلوان کی حال ہے لو جی گجنی بھی آیا جی گجنی سنا بڑی چنگی کشتی ٹائی اس دن کیا ہی بات ہے مزہ آ گیا کشتی ویکھ کے بے شک بے شک ٹھیک ہو گیا مہربانی لو جی اوے علی اوے ادھر تاری مار تاری اوے منہ اوپر کر کے منہ اوپر کر کے تاری مار ہاں ایسے ایسے بازو تاری مار Thank you.
ਪਾਣੀ ਪੀਵੀ ਨਾ ਨਾ ਇਹਦਾ ਸਤਪਾ ਸਹੀ ਸਲਾਮ ਜਿੰਦਾਬਾਦ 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 ਇਹ ਇਹ ਹਰਿਆ ਹੋਇਆ ਬਾਹਰ ਕਢਣਾ ਓਏ ਤੀਸਰੀ ਹਾਰ ਗਿਆ ਨਾ ਆਸ਼ਾਸ਼ ਭਾਈ ਹਾਂ ਮੈਂ ਢਾਈਏ ਤੇ ਫਿਰ ਛੇਵਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਚੱਚੂ ਮੈਂ ਢਾਈਏ ਤੂੰ ਢਾਈਏ ਇੰਨੇ ਨੂੰ ਢਾਇਆ ਇਹਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਕਰ ਅਜਬ ਗੁੱਲ ਨਹੀਂ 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 ਦੇਖੋ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨੇ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਕੈਟਾਗਰੀ ਪਾਈ ਹੈ ਅਬਦੁਲ ਰਹਿਮਾਨ ਨਹੀਂ ਇਹ ਗੁੰਗੇ ਦਾ ਨਾਂ ਚਲੋ ਵੀ ਇੱਕ ਕਾਰਡ ਫੜੋ ਇਹ ਮੁੰਡਾ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਚਲੋ ਛੱਡੋ ਨਿੱਟੀ ਪਾਓ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਨਾਂ ਉਹਦਾ ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਇਹ ਕਿਹਦਾ ਆਈ ਕੀ ਕਰਨਾ ਜੇ ਵੀ ਉਹਦਾ ਬੋਲਦਾ ਪਿਆ ਵੀ ਮੇਰੀ ਕਾਲ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਨਾ ਹੁਣ ਕਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਾਲਾਂ ਚੈੱਕ ਆ ਚੱਲ ਲਈ ਓਏ ਫਾਈਨਲ ਸਬਰ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋਏਗੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਉਹ ਵੀ ਦੇਖੇਗੇ